السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، معراج علی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ایک نیا ویڈیو کے ساتھ۔ آج کا ویڈیو ہے مائی ٹیلنار ایپ سے پیکج لگا کے اس کا پیمنٹ ایزی پیسے کے اکاؤنٹ سے کیسے کرتے ہیں۔ آپ مائی ٹیلنار ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا ہے، ادھر سے پیکیج لگاتے ہو، اس کا پیمنٹ آپ موبائل اکاؤنٹ سے کیسے کر سکتے ہیں، آج وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اسے کرنے کا طریقہ یہ ہے، آپ کے پاس مائی ٹیلنار ایپ ڈاؤن لوڈ ہے تو اس سے پیکیج کیسے لگا سکتے ہیں اور اس کا پیمنٹ اکاؤنٹ سے کیسے کر سکتے ہو، ایزی پیسے اکاؤنٹ سے، اس کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آپ نے پہلے ایپ ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اس کو اوپن کرنا، میں نے اوپن کر کے رکھا ہوا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد آپ نے جانا ہے پیکیج میں، پیکیج میں جانا ہے، جاؤ گے ادھر کافی سارا آپ کو پیکیج ملیں گے، یہ کافی سارا آ رہے ہیں، ایزی کار ہے 600 کا ہے، ادھر آپ کو دے رہے 1000 منٹ، 150 دوسرے نیٹورک منٹ، 1000 ایس ایم ایس، 1500 ایم بی انٹرنیٹ اور 2000 فیس بک ایم بی دے رہے ہیں۔ آج میں آپ کو بتا رہا ہوں پورا مہینے کے لیے 800 کا پیکیج ہم لگا دیتے ہیں، اس کو اوکے کر دیتے ہیں اور ادھر بھی آپ کو دو آپشن ملتے ہیں۔ آپ پیمنٹ ایزی کار سے کرنا چاہتے ہو، مثلاً مطلب آپ کوئی شاپ میں جا کے کرنا چاہتے ہو یا اپنے ٹیلنار ایپ میں ایزی لوڈ پیسے ڈال کے ایزی لوڈ کرو گے 1000 روپے کا، وہ آپ کے ٹیلنار ایپ میں آ جائے گا، پھر ادھر سے آپ پیکیج لگانا چاہتے ہو، یا ایپ پیمنٹ ایزی پیسہ موبائل اکاؤنٹ سے کرنا چاہتے ہو۔ آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ موبائل اکاؤنٹ سے پیمنٹ کیسے کرتے ہیں، اس کو آپ نے موبائل اکاؤنٹ میں اوکے کرنا ہے، کرو گے آپ کا موبائل نمبر ویسے لکھا آئیں گے، مگر آپ نے جس نمبر پہ لوڈ کرنا ہے وہ پہلی موبائل نمبر لکھنا ہے جس نمبر پہ آپ نے لوڈ کرنا ہے، دوسرے میں موبائل اکاؤنٹ نمبر لکھنا ہے جس موبائل نمبر پہ، جس نمبر سے اکاؤنٹ ہے وہ نمبر لکھنا ہے، اس کے بعد آپ نے ای میل لکھنا ہے۔ ای میل میں لکھ دیتا ہوں، میں نے ای میل لکھ دیا ہے اور یہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ نیچے جو آپشن ہے ادھر آپ کو کہہ رہا ہے 800 روپے آپ سے پیمنٹ کیا جائے گا، آپ نے پھر اس کو اوکے کرنا، اوکے کرو گے یہ سرچ کرے گا، سرچ کرنے کے بعد آپ کے سامنے ایک اس کا یہ انٹرفیس آئے گا، یہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ اپنا ایزی پیسہ اکاؤنٹ کا پن ڈائل کرو، ادھر سے میں پن ڈائل کروں گا میرا پیکیج لگ جائے گا، پیمنٹ میرا اکاؤنٹ سے ہوگا، میرے اکاؤنٹ میں پیسے ہونا ضروری ہے، میں نے تو لگایا ہوا ہے، میں آپ کو بتانے کے لیے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا، لائک کرنا، ساتھ والے بیل آئیکن کو پریس کر دینا، اور کوئی سوال آپ کا ہے مجھے کمنٹس میں مجھ سے سوال کر دینا، اس کے مطابق میں ویڈیو بنا کے چینل میں ڈال دوں گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔